اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على. سنت کے مطابق ماہ رمضان کا ایک اور شعر اعتکاف. اعتکاف کے معنی ہیں دنیا میں رہتے ہوئے خود سے دنیا کو ترک کرنا اللہ کی خاطر اور اپنے لیے یکسو کر لینا اللہ سے تعلق قائم کرنے کے لیے. اور اس کے طریقہ اعتکاف سنت ماہ رمضان میں آخری عشرے کا مستحب اعتکاف. جب بھی آپ مسجد میں داخل ہوں اور جب بھی میری بہن گھر میں جب چاہے اعتکاف کر سکتی ہے, جب آپ مسجد میں داخل ہوں مستحب اعتکاف کی نیت کر لیجیے, خواہ پانچ منٹ کے لیے ہوں, پانچ گھنٹے کے لیے ہوں, ایک دن کے لیے ہوں, دو راتوں کے لیے. لہٰذا ماہ رمضان میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کرنا, ماہ رمضان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کا دورہ کرنا, قرآن جبرائیل علیہ السلام کو سنانا اور جبرائیل علیہ السلام کا آپ کو سنانا جتنا نازل ہو چکا تھا. آخری زمانے میں کہا جاتا ہے کہ دو بار ہوا, آپ نے دو بار پورا قرآن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل سے سنایا اور جبرائیل سے آپ کو سنایا. اور کہا جاتا ہے کہ یہ آخری سال رحلت سے دنیا سے رہتے قبل یہ آپ نے دو بار کیا, یعنی دو عشروں میں اعتکاف کیا. لہٰذا آپ کی اتباع صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سنت کے مطابق ماہ رمضان گزارنے کی آپ کوشش کیجیے. آپ اور ہم بھی اعتکاف کریں اور اعتکاف کی نیت سے ہم مسجدوں میں میرے ادھر. اس کا ایک بڑا فائدہ ہے کہ قائم اللیل کا آپ کو موقع مل. اس کا ایک اور فائدہ یہ کہ آپ لیلۃ القدر کا پانا یقینی ہو جاتا ہے اعتکاف سے. اور اعتکاف سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جیسے میں نے آپ سے عرض کیا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ماہ مبارک رمضان, ماہ مبارک رمضان گزاریں سنت کے مطابق میرے عزیزو. اس کا ایک اور وصف ہے, وہ یہ ہے کہ آپ ماہ مبارک رمضان بہت زیادہ کرم, بہت زیادہ سخی, بہت زیادہ اللہ کے رحم مال خرچ کرنے, بہت زیادہ لوگوں کی مدد, پہلے ہی آپ سخی تھے, مدد کیا کرتے تھے, اللہ کے رحم میں بہت کچھ دیا کرتے تھے آپ, لیکن ماہ مبارک رمضان میں تو آپ کا یہ حال ہوتا تھا جیسے کہ رحمت کی آندیاں چل رہی ہیں.